बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सच्चाई और नेकी का रास्ता दुश्वार ज़रूर है, लेकिन मंजिल बहुत खूबसूरत। बुराई का रास्ता बहुत आसान से, लेकिन मंजिल तबाही ही है। अगर बेहतरीन फैसला चाहते हो तो सब कुछ अल्लाह पर छोड़ दो, क्योंकि अल्लाह से बेहतर फैसला कोई नहीं कर सकता। खामोशी इख्तियार कर लें, मगर गिला मत करें। गोशा नशी हो जाएं, मगर अपना मेयार मत गिराएं। इज्जत ना मिले तो किनारा कशी बेहतर है, लेकिन वक्त की भीख ना मांगे, क्योंकि इज्जत और मोहब्बत के बगैर किसी भी रिश्ते का वजूद नहीं। अल्लाह ताला से दुआ है कि वो आपको और आपके तमाम अहल व अयाल को अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखे और आपकी तमाम नेक और जायज़ हाजात को पूरा करे। आपके वालिदैन को आपके सरों पे सलामत रखे, आमीन। आज इंशाल्लाह सूरह अल-नूर की आयत नंबर 2 की तफसीर, जो पिछला सिलसिला जहाँ से टूटा था वहीं से आज इंशाल्लाह स्टार्ट करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नंबर 22, सबूत जुर्म के बाद जानी और जानिया को क्या सज़ा दी जाएगी। इस मसले में फ़ुक़हा के दरमियान इख्तलाफ हो गया है। मुख्तलिफ फ़ुक़हा के मसलिक इस बाब में हस्ब ज़ैल है। शादीशुदा मर्द औरत के लिए ज़ना की सज़ा इमाम अहमद, दाऊद ज़ाहरी और इसहाक बिन राया के नज़दीक 100 कोड़े लगाना और इसके बाद संसार करना है। बाकी तमाम फ़ुक़हा इस बात पर मुत्तफ़िक हैं कि उनकी सज़ा सिर्फ संसारी है। रजम और सजाए ताज़ियाना को जमा नहीं किया जाएगा। गैर शादीशुदा की सज़ा इमाम शाफी, इमाम अहमद, इसहाक, दाऊद ज़ाहरी, सुफयान सूरी, इब्ने अबी लैला और हसन बिन सालेह के नज़दीक 100 कोड़े और 1 साल की जिलावतनी। मर्द और औरत हर दो के लिए इमाम मालिक और इमाम उज़्ज़ई के नज़दीक मर्द के लिए 100 कोड़े और 1 साल की जिलावतनी और औरत के लिए सिर्फ 100 कोड़े। जिलावतनी से मुराद इन सब के नज़दीक ये है कि मुजरिम को उसकी बस्ती से निकाल कर कम अज़ कम इतने फासले पर भेज दिया जाए जिस पर नमाज में कसर वाजिब होता है। मगर ज़ैद बिन अली और इमाम जाफ़र सादक के नज़दीक कैद कर देने से भी जिलावतनी का मकसद पूरा हो जाता है। इमाम अबू हनीफा और इनके शागिर्द इमाम अबू यूसुफ, इमाम ज़ुफ़र और इमाम मोहम्मद कहते हैं कि इस सूरत में हद जना मर्द और औरत दोनों के लिए सिर्फ 100 कोड़े हैं। इस पर किसी और सज़ा मसलन कैद या जिलावतनी का इजाफा हद नहीं बल्कि ताज़ीर है। काजी अगर ये देखे कि मुजरिम बदचलन है या मुजरिम और मुजरिमा के ताल्लुकात बहुत गहरे हैं तो हस्ब ज़रूरत वो इन्हें खारिजुल बल्द भी कर सकता है और कैद भी कर सकता है। हद और ताज़ीर में फ़र्क ये है कि हद एक मुकर्रर सज़ा है जो सबूत जुर्म की शराइत पूरी होने के बाद लाजिम दी जाएगी और ताज़ीर उस सज़ा को कहते हैं जो कानून में बिलहाज मिकदार व नोयत बिल्कुल मुकर्रर न कर दी गई हो, बल्कि जिसमें अदालत हालात मुकदमे के लिहाज से कमी बेशी कर सकती हो। इन मुख्तलिफ मसालिक में से हर एक ने मुख्तलिफ अहादीस का सहारा लिया है जिनको हम ज़ेल में दर्ज करते हैं। हज़रत उबादा बिन सामत की रिवायत, जिसे मुस्लिम, अबू दाऊद, इब्ने माजा, तिरमिज़ी और इमाम अहमद ने नकल किया है, इसमें ये अल्फाज हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझसे लो, मुझसे लो। अल्लाह ने जानिया औरतों के लिए तरीका मुकर्रर कर दिया। गैर शादीशुदा मर्द की गैर शादीशुदा औरत से बदकारी के लिए 100 कोड़े और 1 साल की जिलावतनी और शादीशुदा मर्द की शादीशुदा औरत से बदकारी के लिए 100 कोड़े और संसारी। ये हदीस अगरचा सनदन सही है, मगर रिवायात सहीहा का एक जम्मे गफीर है जो हमें बताता है कि इस पर ना अहद नबवी में कभी अमल हुआ, ना अहद खुलफाए राशिदीन में और ना फुक़हा में से किसी ने ठीक इसके मजमून के मुताबिक फतवा दिया। फ़िक़्ह इस्लामी में जो बात मुत्तफ़िक़ अलैह है वो ये है कि ज़ानी और ज़ानिया के मोहसिन और गैर मोहसिन होने अलग अलग एतबार किया जाएगा। गैर शादीशुदा मर्द ख्वाह शादीशुदा औरत से ज़ना करे या गैर शादीशुदा से, दोनों हालतों में उसकी सज़ा एक है और शादीशुदा मर्द ख्वाह शादीशुदा औरत से ज़ना करे या गैर शादीशुदा से, हर दो हालतों में उसको एक ही सज़ा दी जाएगी। यही मामला औरत का भी है। वो शादीशुदा हो तो हर हालत में एक ही सज़ा पाएगी, ख्वाह उससे ज़ना करने वाला मर्द शादीशुदा हो
یا غیر شادی شدہ اور باکرہ ہونے کی صورت میں بھی اس کے لیے ایک ہی سزا ہے، بلا اس لحاظ کے کہ اس کے ساتھ زنا کرنے والا محسن ہے یا غیر محسن۔ حضرت ابو ہریرہ اور حضرت زید بن خالد جہنی کی روایت، جسے بخاری، مسلم، ابو داؤد، ترمذی، نسائی، ابن ماجہ اور امام احمد نے نقل کیا ہے، اس میں یہ ہے کہ دو اعرابی نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس مقدمہ لائے۔ ایک نے کہا کہ میرا بیٹا اس شخص کے ہاں اجرت پر کام کرتا تھا، وہ اس کی بیوی سے ملوث ہو گیا، میں نے اس کو 100 بکریاں اور ایک لونڈی دے کر راضی کیا، مگر اہل علم نے بتایا کہ یہ کتاب اللہ کے خلاف ہے، آپ ہمارے درمیان کتاب اللہ کے مطابق فیصلہ فرما دیں۔ اور دوسرے نے بھی کہا کہ آپ کتاب اللہ کے مطابق فیصلہ فرما دیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میں کتاب اللہ ہی کے مطابق فیصلہ کروں گا، بکریاں اور لونڈی تجھی کو واپس، تیرے بیٹے کے لیے 100 کوڑے اور 1 سال کی جلاوطنی۔ پھر آپ نے قبیلہ اسلم کے ایک شخص سے فرمایا، اے انیس، تو جا کر اس کی بیوی سے پوچھ، اگر وہ اعتراف کرے تو اسے رجم کر دے۔ چنانچہ اس نے اعتراف کیا اور رجم کر دی گئی۔ اس میں رجم سے پہلے کوڑے لگانے کا کوئی ذکر نہیں ہے، اور غیر شادی شدہ مرد کو شادی شدہ عورت سے بدکاری کرنے پر تازیانے اور جلاوطنی کی سزا دی گئی ہے۔ معاذ اور غامدیہ کے مقدمات کی جتنی روداد احادیث کی مختلف کتابوں میں مروی ہیں، ان میں سے کسی میں بھی یہ نہیں ملتا کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے رجم کرانے سے پہلے ان کو 100 کوڑے بھی لگوائے ہوں۔ کوئی روایت کسی حدیث میں نہیں ملتی کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کسی مقدمے میں رجم کے ساتھ سزائے تازیانہ کا بھی فیصلہ فرمایا ہو۔ زنا بعد احسان کے تمام مقدمات میں آپ نے صرف رجم کی سزا دی ہے۔ حضرت عمر کا مشہور خطبہ، جس میں انہوں نے پورے زور کے ساتھ زنا بعد احسان کے سزا رجم بیان کی ہے، بخاری، مسلم اور ترمذی و نسائی نے مختلف سندوں سے نقل کیا ہے، اور امام احمد نے بھی اس کی متعدد روایات لی ہیں، مگر اس کی کسی روایت میں بھی رجم مع سزائے تازیانہ کا ذکر نہیں ہے۔ خلفائے راشدین میں سے صرف حضرت علی علیہ السلام نے سزائے تازیانہ اور سنگساری کو ایک سزا میں جمع کیا ہے۔ امام احمد اور بخاری عامر شعبی سے یہ واقعہ نقل کرتے ہیں کہ ایک عورت شراح نامی نے ناجائز حمل کا اعتراف کیا، حضرت علی نے جمعرات کے روز اسے کوڑے لگوائے اور جمعہ کے روز اس کو رجم کرایا، اور فرمایا، ہم نے اسے کتاب اللہ کے مطابق کوڑے لگائے ہیں اور سنت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مطابق سنسار کرتے ہیں۔ اس ایک واقعے کے سوا عہد خلافت راشدہ کا کوئی دوسرا واقعہ رجم مع تازیانہ کے حق میں نہیں ملتا۔ جابر بن عبداللہ کی ایک روایت، جسے ابو داؤد اور نسائی نے نقل کیا ہے، یہ بتاتی ہے کہ ایک شخص زنا کا مرتکب ہوا اور نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کو صرف سزائے تازیانہ دی، پھر معلوم ہوا کہ وہ شادی شدہ تھا، تب آپ نے اسے رجم کرایا۔ اس کے علاوہ متعدد روایات ہم پہلے نقل کر آئے ہیں، جن سے معلوم ہوتا ہے کہ غیر شادی شدہ زانیوں کو آپ نے صرف سزائے تازیانہ دی۔ مثلاً وہ شخص جس نے نماز کے لیے جاتی ہوئی عورت سے زنا بالجبر کی تھی، اور وہ شخص جس نے زنا کا اعتراف کیا اور عورت نے انکار کیا۔ حضرت عمر نے ربیعہ بن امیہ بن خلف کو شراب نوشی کے جرم میں جلاوطن کیا، اور وہ بھاگ کر رومیوں سے جا ملا۔ اس پر حضرت عمر نے فرمایا کہ آئندہ میں کسی کو جلاوطنی کی سزا نہیں دوں گا۔ اسی طرح حضرت علی نے غیر شادی شدہ مرد و عورت کو زنا کے جرم میں جلاوطن کرنے سے انکار کر دیا، اور فرمایا کہ اس میں فتنے کا اندیشہ ہے۔ احکام القرآن، جساس، جلد 3، صفحہ نمبر 315۔ ان تمام روایات پر مجموعی نظر ڈالنے سے صاف محسوس ہوتا ہے کہ امام ابو حنیفہ اور ان کے اصحاب کا مسلک ہی صحیح ہے، یعنی زنا بعد احسان کے حد صرف رجم ہے، اور محض زنا کی حد صرف 100 کوڑے۔ تازیانے اور رجم کو جمع کرنے پر تو عہد نبوی سے لے کر عہد عثمانی تک کبھی عمل ہی نہیں ہوا، رہا تازیانے اور جلاوطنی کو جمع کرنا تو اس پر کبھی عمل ہوا ہے اور کبھی نہیں ہوا۔ اس سے مسلک حنفی کی صحت صاف ثابت ہو جاتی ہے۔ نمبر 23، ضرب تازیانہ کی کیفیت کے متعلق پہلا اشارہ خود قرآن کے لفظ فجلدوا میں ملتا ہے۔ جلد کا لفظ یعنی جلد
کھال سے ماخوذ ہے۔ اس سے تمام اہل لغت اور علماء تفسیر نے یہی معنی لیے ہیں کہ مار ایسی ہونی چاہیے جس کا اثر جلد تک رہے، گوشت تک نہ پہنچے، ایسی ضرب تازیانہ جس سے گوشت کے ٹکڑے اڑ جائیں یا کھال پھٹ کر اندر تک زخم پڑ جائے، قرآن کے خلاف ہے۔ مار کے لیے خواہ کوڑا استعمال کیا جائے یا بیت، دونوں صورتوں میں وہ اوسطاً درجے کا ہونا چاہیے، نہ بہت موٹا اور سخت اور نہ بہت پتلا اور نرم۔ موطا میں امام مالک کی روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ضرب تازیانہ کے لیے کوڑا طلب کیا اور وہ کثرت استعمال سے بہت کمزور ہو چکا تھا۔ آپ نے فرمایا اس سے زیادہ سخت لاؤ۔ پھر ایک نیا کوڑا لایا گیا جو ابھی استعمال سے نرم نہیں پڑا تھا۔ آپ نے فرمایا دونوں کے درمیان۔ پھر ایسا کوڑا لایا گیا جو سواری میں استعمال ہو چکا تھا، اس سے آپ نے ضرب لگوائی۔ اسی مضمون سے ملتی جلتی روایت ابو عثمان النہدی نے حضرت عمر کے متعلق بھی بیان کی ہے کہ وہ اوسط درجے کا کوڑا استعمال کرتے تھے۔ احکام القرآن جساس جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 322۔ آج تک کے لیے بس اتنا ہی، نیکسٹ انشاءاللہ یہیں سے سٹارٹ کریں گے جہاں سلسلہ ٹوٹ رہا ہے۔ تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔